अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कैपिटल व्यू के साथ मैं हूं नाहिद चौधरी। नाज़रीन, आवाम के असल मसाइल इस वक्त क्या हैं? महंगाई बहुत बड़ा मसला है, बिजली की कीमतों का उनके बिल अदा करना इस वक्त बहुत बड़ा मसला है, बेरोज़गारी मसला है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिस पर काम करने की ज़रूरत है और गवर्नमेंट उसके हवाले से काम कर भी रही है। और इस काम करने का नतीजा ये है कि हमारे मौशी इशारिये जो हैं वो इस वक्त बहुत बेहतर हैं और इंटरनेशनल जो इदारे हैं वो भी इस बेहतरी की तरफ इशारा कर रहे हैं, चाहे वो मोडीज़ हो, चाहे वो फिच हो या IMF की अगर हम बात करें तो पाकिस्तान के इस वक्त जो मौशी इशारिये हैं उस पर इत्मीनान का इजहार किया जा रहा है। हमारी स्टॉक एक्सचेंज बहुत बेहतरीन तरीके से परफॉर्म कर रही है और जिस हद तक कोशिश हो सकती है हुकूमत कर रही है कि आवाम के इन मसाइल को हल किया जाए जो इस वक्त वाकई हल करने चाहिए। एक तरफ आप अपनी तमाम तर एनर्जीज़ अवामी मसाइल को हल करने के लिए लगा रहे हैं, जहाँ रिलीफ फराहम करना ज़रूरी है और थोड़ी सी भी गुंजाइश बनती है आप उनको फराहम कर रहे हैं। पेट्रोल की कीमतों में हमने देखा कि 4 मरतबा कमी की गई है। तो इस तरह से हमें ओवरऑल जो है मौशी इशारिये काफ़ी बेहतरी की तरफ जाते हुए दिखाई दे रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ नज़र दौड़ाएं तो एक जमात ऐसी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो इस वक्त हमारे इंडिकेटर्स जो बेहतरी की तरफ जा रहे हैं, जो इकॉनमी बेहतर हो रही है, शायद उसको डाइजेस्ट करना मुश्किल है और एक मरतबा फिर हमने देखा है कि आवाम को लेकर बाहर निकलने की कोशिश की जा रही है, चाहे वो सिंजानी वाला जलसा हो, चाहे वो लाहौर वाला जलसा हो। अगरचे हमने ये देखा कि आवाम भी अब वो पजीराई उनको नहीं दे रही जो पहले उनको ये लगता था कि शायद बहुत बड़ी तादाद में आवाम हमारे साथ है, पब्लिक हमारे साथ है, इसलिए कि अब लोग तंग आ चुके हैं। लोग ये चाहते हैं कि एक ऐसी हुकूमत हो, वो लोग हों जो हमारे मसाइल के बारे में बात करें और इनको हल करें। अब इन चीज़ों पे आवाम रिस्पॉन्ड देना मुनासिब नहीं समझती है। ये हमने देखा पिछले भी जलसे में। अभी भी ऐलान किया जा रहा है कि मियांवाली में जलसा होगा, फिर ऐलान किया जाता है पिंडी में जलसा होगा, लेकिन इस किस्म की जारहाना सियासत करने की तरफ क्यों राग़िब है ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जमात? इस पर हम प्रोग्राम में बात करेंगे और इस सियासत का जायज़ा लेंगे, इसका इम्पैक्ट क्या जा रहा है इनके फॉलोअर्स पर। जब आपके अपने लोग असलहे के साथ गाड़ियों के शीशे तोड़ते हुए हमें नज़र आते हैं जलसे जुलूसों में, तो इसका फिर क्या मैसेज होता है? ये तमाम तर चीज़ें हम प्रोग्राम के पहले हिस्से में डिस्कस करेंगे। जो इस वक्त मेरे साथ पैनलिस्ट मौजूद हैं मैं उनका इंट्रोडक्शन आपसे करा देती हूँ। हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं हाफिज़ साहिर खलील साहब, मुझे ज्वाइन कर रहे हैं रशीद साफ़ी साहब, डॉक्टर फ़ारूक आदिल साहब और शहरीला अमार साहिबा हमारे पैनल का हिस्सा है। आप चारों को मैं वेलकम करूंगी और हाफिज़ साहब मैं आपकी तरफ आऊँगी। पहले तो बहुत शोर शराबा हम सुनते थे और ये गुमान भी था, ओवरऑल एक परसेप्शन भी थी कि शायद आवाम की बहुत बड़ी तादाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ है और उनकी एक कॉल पर लोग निकल आते हैं। लेकिन जो पिछले ये जलसे हुए हैं उन्होंने ये साबित किया है कि ये अब जो तासुर है ये ज़ाइल हो गया है। लोग अब अपने मसाइल की बात कर रहे हैं, उनके हल की तरफ जाने की बात करते हैं। तो क्यों इतना हिजान बर्पा किया जा रहा है? आवाम का भी वक्त बर्बाद कर रहे हैं, अपना भी वक्त बर्बाद कर रहे हैं। एक पर्सनल एजेंडे पर आप निकले हुए हैं सारे, एक सूबा जहाँ पर आपकी हुकूमत है उसके वसाइल भी आप इस्तेमाल कर रहे हैं बजाय इसके कि वहाँ अवामी खिदमत करें। जी नाहिद, बात यह है कि फरवरी के इंतखाबात के बाद लोगों को ये तवक्को थी कि मुल्क सियासी इस्तेहकाम की तरफ बढ़ेगा और उनके मसाइल तेज़ी के साथ हल होंगे, पार्लियामेंट नई पार्लियामेंट वजूद में आ जाएगी। लेकिन हम देख रहे हैं कि बावजूद इसके कि मुल्क में पार्लिमानी जमहूरियत जो है वो आगे की तरफ गामज़न है, लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ पर जो हुकूमत का जो मुआशी एजेंडा है उसको कमज़ोर करने के लिए कुछ सियासी अनासर ख़ास तौर पर PTI जो है वो टारगेट किए हुए है और लोगों को बाहर निकालने पर और एक उसका एक हिजानी सियासत का जो एक उसने जो मंजरनामा पेश किया था इलेक्शन के फ़ौरन बाद, उसमें अब दिन ब दिन शिद्दत आ रही है। अब ये देखा जा रहा है कि एक तरफ तो ये है कि लोगों की जानिब से पजीराई नहीं है, उसकी एक खिफत है। दूसरी जानिब ये भी देखा जा रहा है कि लोग जो हैं अपने मसाइल का हल चाहते हैं और वो अपने मुंतखब नुमाइंदों से ये तवक्को लगाए बैठे हैं कि वो उनके मसाइल को हल करने के लिए तेज़ रफ्तार इक़दाम करेंगे। अब हुकूमत का देखें, हुकूमत जब इक़्तिदार में आई है उसका एक बुनियादी तरजीह, अव्वलीन तरजीह ये थी कि मुआशी इस्तेहकाम लाया जाए और मईशत की बहाली पर तवज्जो मरकूज़ की जाए। हुकूमत ने इस जानिब तवज्जो मरकूज़ की और तमाम अदारे जो हैं उसके साथ शामिल हुए और इसमें आप देखें कि सिविल और मिलिट्री जो लीडरशिप है
اس کی ہم آہنگی اور ایک بہترین ورکنگ ریلیشن شپ کے نتیجے میں ملک میں سیاسی استحکام کے ساتھ معاشی استحکام کے لیے تیز رفتار اقدامات ہوئے، جس میں SIFC کا قیام ہوا، اور اسی کے ذریعے آپ دیکھ رہے ہیں کہ سی پیک فیز 2 جو ہے وہ بہت تیزی کے ساتھ آگے بڑھا۔ لیکن ایک جانب ہم دیکھ رہے ہیں کہ دہشت گردی میں اضافہ ہوا، لیکن دوسری جانب داخلی سلامتی جو بہت ضروری ہے معاشی استحکام کے لیے، کیونکہ معاشی استحکام اس وقت تک جو ہے مکمل نہیں ہو سکتا جب ملک میں سیاسی استحکام نہ ہو اور ملک جو ہے اس میں داخلی جو استحکام ہے وہ نہ ہو۔ لیکن یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ PTI جو ہے وہ احتجاجی جلسوں کی جانب بڑھی، احتجاجی ریلیوں کی جانب بڑھی، جس کی وجہ سے لوگ جو ہیں وہ یہ تاثر دیا گیا کہ یہ بہت پاپولر جماعت ہے، لیکن آپ نے سنگجانی کا جلسہ دیکھا، لاہور کا جلسہ دیکھ لیا، اور اب یہ ثابت ہو رہا ہے کہ عوام جو ہے اس احتجاجی سیاست سے تنگ آ چکے ہیں، لوگ اپنے مسائل کا حل چاہتے ہیں۔ دیکھیں مسائل کس طرح سے حل ہوں گے؟ مسائل جو ہے اس کے حل کا بہترین فورم جو ہے پارلیمان ہے۔ پارلیمان میں PTI کے نمائندے موجود ہیں SIC کے ذریعے، اور یہ مختلف کمیٹیوں میں کام بھی کر رہے ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ملک میں تصادم، محاذ آرائی اور مخاصمت اور تعصبات کا یہ جو ماحول پیدا کیا گیا ہے، اس کو ختم کر کے ایک مفاہمانہ سیاسی ماحول کو اپنایا جائے، تاکہ لوگوں کے دیکھیں جو اجتماعی مسائل ہیں اس پر ایک مکمل اتفاق رائے بھی موجود ہے، اس کی طرف توجہ دی جائے۔ مہنگائی دیکھیں حکومت کے اقدامات کے نتیجے میں 32% سے سنگل ڈیجٹ 9% پہ آئی ہے۔ اس کے ساتھ غیر ملکی سرمایہ کاری کی طرف دیکھیں، آپ نے جس طرح ذکر کیا کہ 4 بار پیٹرول کی قیمتوں میں کمی ہوئی ہے، اور اب بجلی کے نرخوں میں نمایاں طور پر کمی کے لیے بھی اقدامات ہو رہے ہیں، جس کے لیے IPPs کے ساتھ بھی ایک مذاکرات کے لیے ایک ٹاسک فورس جو ہے کام کر رہی ہے۔ یہ وہ تمام اقدامات ہیں جو پائیدار ترقی کی طرف جا رہے ہیں۔ صرف یہی نہیں ہے بلکہ پرائم منسٹر نے جو انیشیٹوز لیے ہیں، جس میں سفارت کاری کو انہوں نے ٹریڈ کے ساتھ جوڑا ہے، اور ابھی وہ گئے ہیں نیو یارک، ان کی میٹنگز ہو رہی ہیں عالمی رہنماؤں کے ساتھ بھی۔ وہاں پر ان کا جو ایجنڈا ہے وہ نہ صرف عالمی رہنماؤں کے ساتھ بلکہ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں وہ ایسے مسائل کو اجاگر کریں گے جس کا تعلق جو ہے نہ صرف یہ ہے کہ پاکستان کے معاشی مسائل، بلکہ جو ہمارے سلگتے ہوئے جو مسائل ہیں، جس میں فلسطین کا مسئلہ شامل ہے، کشمیر کا مسئلہ شامل ہے، موسمیاتی تبدیلیوں کا معاملہ ہے، پائیدار ترقی کا معاملہ ہے، اقتصادی جو بین الاقوامی اقتصادی تعلقات ہیں اس میں عدم مساوات کا معاملہ ہے۔ یہ تمام وہ معاملات ہیں جو کہ پرائم منسٹر اٹھانے جا رہے ہیں، اور وہاں ان کی عالمی رہنماؤں کے ساتھ بھی ملاقاتیں ہوں گی۔ غیر ملکی سرمایہ کار کمپنیوں کے جو وفود ہیں وہ بھی ان کے ساتھ میٹنگ کریں گے۔ اس کے علاوہ جو مالیاتی ادارے ہیں ان کے سربراہ بھی وہاں پر پرائم منسٹر کے ساتھ میٹنگ ہوگی۔ یہ وہ تمام اقدامات ہیں جس کے نتیجے میں الٹیمیٹ رزلٹ جو ہے وہ پاکستانی عوام کو ملے گا، اور یہاں لوگوں کو سہولتیں ملیں گی۔ بالکل، پاکستان کے مفادات کو پیش نظر رکھا جائے گا، اور جو جن مسائل کے حوالے سے بات کریں اس پر بات کی جائے گی۔ یقیناً یہ ایک بہت بڑا ایونٹ ہے اور پاکستان کے لیے ایک بڑا زبردست قسم کی اپرچونٹی بھی ہے، اس پر بھی ہم بات کریں گے بعد میں۔ صافی صاحب، ذرا خیبر پختونخوا کے تھوڑے سے حالات میں چاہتی ہوں کہ ہمارے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ کیا وہاں پر امن و امان کے، سیکیورٹی کے تمام مسائل حل ہو چکے ہیں؟ عوامی خدمت کا سارا کام مکمل ہو چکا ہے؟ بہت ساری کرپشن کی خبریں آتی رہتی ہیں آپس میں، جو چھینا جھپٹی اور جو الزامات کی سیاست ہمیں وہاں پر نظر آ رہی ہے۔ حالات تو کچھ اور بتا رہے ہیں لیکن ہمیں عمل کچھ اور نظر آ رہا ہے کہ تمام تر صوبائی وسائل کو جو ہے وہ ایک جلسے کے لیے وہاں کے جو ہیں CM صاحب وہ اس کو خرچ کر رہے ہیں، وہ وہاں پر استعمال کر رہے ہیں۔ کہ یہ سب چیزیں عوام کو اس کی ضرورت نہیں ہے وہاں؟ نہیں، عوام کو بالکل ضرورت نہیں ہے۔ خیبر پختونخوا جو ہے وہ تو پیرس اور ایمسٹرڈیم اور لندن سے آگے ان کی کہانی ہے۔ وہاں پہ تو بالکل ایک ہر چیز ہمیں جو ہے اس کی ایک ہرا نظر آ رہا ہے۔ وہاں پہ تو نہ عوام کے مسئلے ہیں، نہ بجلی کی کمی ہے، نہ روزگار کی کمی ہے، امن و امان کی صورتحال بھی۔ ہرا تو ساون کے اندھے کو دکھائی دیتا ہے۔ بس وہی ایسا ہی ہے، کم از کم عوام کو نہیں، لیکن جو وہاں کے حکمران جماعت ہے 11 سال سے جو وہاں پہ اقتدار پہ قابض ہے،
उन लोगों को तो यही उनके रवैये से तो हमें यही लगता है कि सूबे में ना तो कोई दहशत गर्दी के मसले हैं, ना कोई माशी मसाइल है, ना करप्शन के मसले हैं। उनकी बस एक ही टास्क बाकी रह गया है कि एक शख्सियत को उन्होंने जेल से बाहर निकालना है और एक पार्टी के लिए उन्होंने जलसे जुलूस करने हैं। जब से अली अमीन साहब वज़ीर आला बने हैं, आप यकीन जानें कि सूबे का जो चलता हुआ वो भी चलता हुआ नहीं था, लेकिन जो थोड़ा बहुत कुछ हो रहा था वो भी रुक गया है। हेल्थ कार्ड के हवाले से जो इनके बड़े दावे थे, बहुत सारे हॉस्पिटल्स को जो इंश्योरेंस कंपनीज है उन्होंने लिख दिया है कि भाई हमारे पास पैसे नहीं हैं, हम जो फ्री इलाज का जो सिलसिला है वो तकरीबन आधे से ज़्यादा हॉस्पिटल्स में वो इस वक्त इल्तिवा का शिकार है। दूसरा, आप देख रही है कि आए रोज़ वहाँ पे करप्शन के ऐसे ऐसे गज़ब कहानियाँ सामने आ रही है कि अकल दंग रह जाती है। एक BRT का जो मंसूबा है, जो 10 साल खुदा करके जुज़वी तौर पर मुकम्मल हुआ है, उसमें नेब ने जो है अरबों रुपए का 168 अरब के लगभग करप्शन एक प्रोजेक्ट में उनके सामने आई है, बल्कि उन्होंने बिल्कुल उस केस को क्लोज कर दिया। उसमें ये साबित हो चुका है कि इतने अरबों की वहाँ पे करप्शन हो चुकी है। और उससे बढ़ के जो दहशतगर्दी का मसला है नाहिद, वो पूरे सूबे में बिल्कुल बेकाबू है। खुसूसन जो वज़ीर आला साहब अली अमीन गंडापुर साहब जो जुल्फ़ों वाली सरकार कहलाते हैं, वो उनके सूबे में और उनका जो अपना आबाई डिवीज़न है डेरा इस्माइल ख़ान, वहाँ पे हालात बहुत नागुफ्तबे हैं। वहाँ पे दहशतगर्दी जो है वो उरूज पे है, जो दरअंदाजी हो रही है वो एक अलग मसला है। ये कल जो स्वात मलम जब्बा में हुआ, ये तो अल्लाह ताला का बहुत करम हुआ कि अल्लाह ताला ने उस वाक़े में जो गैर मुल्की सफारतकार थे, दर्जन भर सफारतकार, खुदा न खास्ता उनको क्या कुछ हो जाता, आलमी फोरम पे पाकिस्तान को कितनी बड़ी हसमियत का सामना करना पड़ता। तो वज़ीर आला साहब और सूबे की सिक्योरिटी का, गोची पुलिस ने फिर भी बहादुरी का मुजाहरा किया, अपनी जानों का नजराना दिया है, लेकिन अपने लेवल पे जब एक सफ़ीर भी कहीं पे मूव होता है तो पूरी सूबाई मशीनरी जो है वो हरकत में आती है, उनको प्रोटोकॉल और सिक्योरिटी दी जाती है। लेकिन उस सूबे में 12-13 जो है सफ़ीर जा रहे हैं, और वो भी मलम जबा जैसे हसास इलाक़े में, और हमारे वज़ीर आला साहब और वज़ीर आला हाउस जो है उससे लाइलम है, और वो जलसों की मनसूबाबंदियों में मसरूफ़ है। वो जो काला शाह काकू में दुनिया ने वो नज़ारा भी देखा कि 4.5 करोड़ सूबे का एक नुमाइंदा और मुंतखब वज़ीर आला कहलाने वाले अली अमीन गंडापुर खैबर पुख्तूनख्वा पुलिस के जो सर्विंग पुलिस है उसके हाथ से AK-47 लेते हैं और गाड़ियों की शीशे तोड़ रहे। भाई हमने तो अभी तक जो कायदीन है उनका रवैया तो ये देखा है कि अगर कारकुन मुश्तइल होता है तो लीडरान उनके सामने दीवार बन के खड़े हो जाते हैं और उनको रोकते हैं। यहाँ तो आवे का आवा बिगड़ा है, गालम गलूच, इश्तियाल पसंदी, इश्तियाल अंगेजी, ये सारी इस क़यादत का अब खासा बन चुका है। तो सूबे के और हालात आपके पास वक्त कम है नाहिद, वरना मैं आपको अगर चतराल से शुरू हो के वज़ीरिस्तान तक पहुंचूंगा तो आपको कई घंटे दरकार होंगे। हर जगह पे बैड गवर्नेंस, करप्शन, पोस्टों की जो खरीद व फरोख्त और बाकी जो सारी चीज़ें हैं वो अपनी जगह पे, लेकिन जो दहशतगर्दी का मसला है और उसमें जो गैर संजीदा रवैया सूबाई हुकूमत के हवाले से एक ही मिसाल कायम है, फिर आप बाकी मेहमानों के पास जाइएगा। हाँ। जो अफगान हुकूमत और अफगान तालिबान के साथ जो वज़ीर आला साहब ने खुद ही बढ़क मार के उनके साथ जो मुज़ाकरात शुरू करने का ऐलान किया था, उसका पहला जो नतीजा बरामद, वैसे भी पेशावर में जल्द चांद नज़र आता है, तो उसका पहला नतीजा उस वक्त सामने आया जब पेशावर के कौंसलर जो है तैनात अफ़गानिस्तान के, वो कौमी तराने के ताज़ीम में भी खड़े नहीं हुए। तो ये इन लोगों की कारकर्दगी है, और बाकी तो वो कर रहे हैं। अभी पिंडी में उनका जलसा है तो देखते हैं कि उसमें कितने लोग आते हैं। ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, लाहौर जलसे की नाकामी, फिर संजानी में जो जलसा हुआ, मियाँ वाली का पहले ऐलान किया गया 29 तारीख को, उसके बाद फिर तब्दील कर दिया गया कि बानी PTI ने कहा कि अब वो पिंडी में जलसा होगा, शायद उसकी भी अब नई कोई तारीख आएगी। वजह क्या है, क्यों बार बार जगह तब्दील कर रहे हैं?
शहर तब्दील कर रहे हैं, मुतमिन क्यों नहीं हैं, क्यों नहीं समझ पा रहे कि इस वक्त आवाम जो है वो इस हिजानी कैफियत को नहीं पसंद कर रही, इस इंतशारी सियासत को जो है अब ख़त्म कर देना चाहिए, क्यों मुतमिन नहीं हो रहे? शुक्रिया नाहिद। क्या मुझे आप इजाज़त देंगे मैं खिराज तहसीन पेश करूँ साफ़ी साहब को कि एक फ़क़ाही कालम का मज़ा दिया है आज इनकी गुफ्तगू ने, बहुत लुत्फ़ आया। तो ये मेरी दरख्वास्त होगी कि हमेशा इसी उसलूब में गुफ्तगू किया करें, बहुत लुत्फ़ आता है। तो ये जो आप कह रही हैं ना, ये कोई इतनी सीधी बात नहीं है, ये बड़ी उलझी हुई डोर है और इसके ताने बाने बहुत सारी चीज़ों के साथ मिले हुए हैं। असाइनमेंट कहीं और से आया है, इम्प्लीमेंटेशन यहाँ होनी है, और जिसने इम्प्लीमेंटेशन करनी थी वो अपने अमाल का शिकार होकर जेल में बैठा हुआ है। और अब जो है बागडोर वो किसी अली अमीन गंडापुर के हाथ में है, किसी गौहर एडवोकेट के हाथ में है, बैरिस्टर गौहर के हाथ में है, फिर किसी और के हाथ में है। तो वो जो अफरा तफरी बच जाती है ना बाज़-औक़ात, और पता है कि करना क्या है लेकिन डायरेक्शन लेस है, स्ट्रेटजी नहीं बन पा रही, पब्लिक के पास हम वो नारा लेके कैसे जाएं। अब मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ कि जो इस वक्त का करंट दुनिया में मौजू छाया हुआ है उस पर बात करें, इस पाकिस्तान की सिचुएशन के हवाले से। दुनिया गौर कर रही है कि ये क्या तकलीफ़ हो रही है इजराइल के मीडिया को कि वो बार बार ये कहता है कि हमें सूट करते हैं एक साहब जो इस वक्त अडयाला जेल में डॉक्टर साहब, मौजूद मैं इस पे आपको रोकूंगी, फिर हम इस पे बात करेंगे, इस पे बड़ी तफसीली बात करनी है, मैंने सबकी राय लेनी है। अभी ये जलसे जुलूस वाली जो सियासत है, एहतजाजी सियासत है, ज़रा मैं चाहती हूँ एजिटेशनल पॉलिटिक्स से कैसे बाहर निकला जा सकता है, इस पे कमेंट दे दीजिएगा सर। क्यों शिद्दत क्यों इतनी नज़र आ रही है? देखिए, आपने मुझे रोक दिया तो मैं क्या सर इस पे बात करेंगे ना, नेक्स्ट राउंड में बात देखिए, करेंगे। मौजू यही है। मैं आप अदर वे बात करता जी। हूं। देखिए, जब आपके पास टारगेट है कि आपने ये क्या करना है और एक इंटरनेशनल एजेंडा है, क्या एजेंडा है? आपको चीन से दूर करना मकसूद है। ये जो दुनिया में एक पैरेलल सिस्टम इकोनॉमिक बन रहा है उसको नाकाम बनाना मकसूद है। और फिर जब आप ये कहते हैं कि वहाँ डोनाल्ड ट्रंप आएगा तो उसके बाद ये सूरत हाल हो जाएगी और फिर हम इनको ला सकते हैं। क्यों ला सकते हैं भाई? आपका क्या प्रॉब्लम है? आपके मुल्क में कोई लाने के लिए हम प्रॉब्लम करते हैं, हमको प्लानिंग करते हैं? तो ये सूरत हाल है। इस वजह से ये अफरा तफरी जारी रहेगी जब तक कि हम अपने मामलात में सीधे नहीं हो जाते। और ख़ास तौर पर वो लोग जो आइन को वायलेट कर रहे हैं, जो लोग लॉ एंड ऑर्डर को वायलेट करते हैं, उनको आप गिरफ्त में नहीं लाते हैं। अगर आप उनको गिरफ्त में नहीं लाते हैं तो उसके नतीजे में आपको ये गड़बड़ नज़र आती रहेगी और ये एंडलेस है उस वक्त तक जब तक कि आप इनका खात्मा नहीं कर देते। ठीक है। अच्छा शहनीला, मैं आपकी तरफ आऊँगी, इसी बात को मज़ीद आगे बढ़ा लेते हैं। पहले भी हमने ये बात की, अली अमीन गंडापुर एक आइनी ओहदे पर फाइज हैं, सीएम हैं एक सूबे के, जो जिस तरह से हमने उनको देखा है तो वो बहुत देर से पहुँचे और कोई बहुत बड़ा उनके साथ जुलूस भी नहीं था, लेकिन जिस तरह से उन्होंने किया AK-47 के साथ उन्होंने गाड़ी के शीशे तोड़े, तो इसका मैसेज उनके फॉलोअर्स के लिए क्या जाता है? ये बड़ी शिद्दत पसंदी हमें नज़र आ रही है। ऑब्वियसली जो लोग आपके पीछे होते हैं, जो आपके जलसे में आए हैं, वो मज़ीद फिर अग्रेसिव हो जाते हैं, वो फिर 2 कदम आगे चलते हैं। अच्छा, उसमें देखें नाहिद, जो मैसेज बानी पीटीआई की तरफ से भी इस जलसे के लिए, लाहौर के लिए दिया गया था, डू एंड डाई, ये एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट होती है ना कि जब आप अपने वर्कर्स को इश्तियाल दिला रहे हैं कि मरो या मार दो, तो उसकी वजह से जो होता है इंतशार का ख़तरा रहता है। और फिर वो हमें नज़र भी आया, जो अच्छा नाम रखा हुआ रशीद साफ़ी साहब ने, जुल्फ़ों वाली सरकार, उनके रवैये के अंदर ये एक फ्रस्ट्रेशन है जो नज़र आ रही है। देखिए, अली अमीन गंडापुर जब पिछली दफ़ा आया तो उन्होंने आके बड़ी बड़क लगाई थी कि 15 दिन के अंदर मैं बानी पीटीआई को रिहा कर लूँगा वरना मैं गोली खाने के लिए तैयार हूँ। तो 15 दिन तो आज उनके मुकम्मल हो गए, अब पता नहीं वो गोली खाने के लिए कहाँ पर जाएंगे।
तो लेकिन वो लगता है ये कि गोली खुद नहीं खा रहे, वो अवाम को गोलियां दे रहे हैं, क्योंकि लाहौर जलसे में भी आके वो आए हैं और आकर उन्होंने कहा मैं बानी पीटीआई को रिहा करा लूंगा, मेरे ऊपर की गोली खाने की बात करते हैं। नहीं, वो अवाम को जो गोली दी हुई है ना, वो शायद उसकी बात कर रहे हैं, तो बार बार मैं देता रहूंगा। वहां पे वो भी ऐसे उन्होंने कहा मरीज पे वैसे असरअंदाज नहीं होती कि मैं बानी पीटीआई को रिहा करा लूंगा, क्योंकि देखें जो इंतशार पसंद टोला है वो इनके जलसों में आ रहा है, लेकिन अब आपको अवाम की शिरकत नजर आ रही है कि आपको फैमिलियों जलसों में नजर आ रही है। पीटीआई का खासा रहा है ना इनकी पार्टी का, जब जलसे होते तो उसमें में फैमिलियां भी नजर आती थी, उनमें बच्चे भी नजर आते थे। पिंडी के अंदर जो जलसा हुआ था, ये इस्लामाबाद के अंदर जलसा हुआ था, उसके अंदर भी आपको लोकल लोग नजर नहीं आए थे। खैबर पख्तूनख्वा से कुछ लोग आए थे, दूर दराज के गांव से आप लोगों को लेके आए। लाहौर में भी यही हुआ है कि जो उनका क्राउड था वो लाहौरी क्राउड नहीं था, क्योंकि जो लाहौरी क्राउड होता है वो नजर आ जाता है, पता चल जाता है। तो इनकी इंतशारी पॉलिसीज की वजह से अवाम आहिस्ता आहिस्ता अपने आप को इनसे डिस्टेंस करती जा रही है। आपने पूछा ना कि जी ये वेन्यू अब चेंज क्यों हो गया है, मियाँ वाली से अब पिंडी क्यों आगे, देखें मियाँ वाली है बहुत दूर, वहाँ पे खैबर पख्तूनख्वा के काफिलों को पहुंचने में टाइम लगेगा, और इनके जलसों में अब जो खैबर पख्तूनख्वा से कोई 3-4 हज़ार लोग आ जाते हैं ना, उसकी वजह से इनकी इज्जत रह जाती है। पिंडी में अब ये है कि फिर आपका खैबर पख्तूनख्वा करीब है तो वहाँ से फिर कुछ लोग आ जाएंगे तो इनकी इज्जत रह जाएगी, क्योंकि अवाम की एक बड़ी अक्सरियत इनको जो है मुस्तरद कर चुकी है। क्योंकि जब आपका एजेंडा ही सिर्फ एक है कि हमने बानी पीटीआई को रिहा कराना है, बानी पीटीआई को रिहा कराने के लिए हम किसी भी हद के ऊपर चले जाएंगे, फिर उसके बाद इंतशार की पॉलिसी जो होती है वो सामने आ रही थी, बानी पीटीआई के हकीकी आज़ादी के लिए निकल चलें, आप मार दें ये मार दें, उसकी वजह से अवाम जो है ना वो अब आहिस्ता आहिस्ता पीछे जो है ना वो उनसे हटना शुरू हो गया। फिर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर इतने मसले हैं कि लोगों को नजर आ रही है वहाँ पे गवर्नेंस जो हो रही है, भत्ता वहाँ पे सबसे ज़्यादा जो बढ़ चुका हुआ है, जज वहाँ पे अगवा हो रहा होता है, दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ वहाँ पे हो रही हैं, हर रोज़ उनके एक स्कैंडल जो नजर आए, ये बीआरटी एक स्कैंडल नहीं है, वहाँ पे तो मालन जबा चेयर लिफ्ट का भी स्कैंडल है, वहाँ पे तो ये जो बिलियन ट्री सुनामी है उसका भी स्कैंडल है, और ये आज के नहीं है, ये जो बीआरटी है इसके ऊपर तो कब से स्टे लिया हुआ है ना, सुप्रीम कोर्ट से, हाई कोर्ट ने, पेशावर हाई कोर्ट ने भी कह दिया कि तफ्तीश करें, सुप्रीम हाई कोर्ट से आपने बंदियाल कोर्ट से जाकर उसके ऊपर जो था वो स्टे ले लिया था। तो इनके अगर वहां से खुलने शुरू हो जाए ना उस स्कैंडल, उन सबको रोकने के लिए इन्होंने ये इंतशारी पॉलिसी बनाई हुई है, ताकि लोगों की तवज्जो हमारी गवर्नर से हटी रहे, लोगों की तवज्जो हमारे करप्शन के स्कैंडल से हटी रहे, और हम इनको जलसों में उलझाए रखें, और हुकूमत को जो है हम कोई काम ना करने दें, हम अपनी ये जलसे एहतजाज के जरिए हुकूमत को भी मसरूफ रखें, ताकि अगर कोई यहाँ पे स्टेबिलिटी आ गई, इकॉनमी बेहतर होगी, तो जो इनको थोड़ा बहुत जो मंजन बिक रहा है ना वो भी बिकना बंद हो जाएगा। ठीक है। अच्छा हाफिज साहब, अब मैं आपकी तरफ आऊँगी, डॉक्टर साहब का पसंदीदा मौजू जिस पर वो बात करना चाह रहे थे उनकी राय बाद में लूँगी। एक ही मुल्क से क्यों हमें इस्राएली मीडिया ही इतनी मोहब्बत क्यों दिखा रहा है, बार बार वहाँ में कॉलम्स क्यों नज़र आ रहे हैं जो लिख रहे हैं कि बानी पीटीआई जो हैं वो इसराइल का एजेंडा बेहतर तरीके से लेकर आगे चल सकते हैं। ये आज मुस्लिम लीग नून के बैरिस्टर दानियाल चौधरी साहब का भी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें भी उन्होंने यही गुफ्तगू की, बिल्कुल, कि इसराइली अखबार के आर्टिकल की जो कड़ियाँ हैं वो पाकिस्तान को कमज़ोर और गैर मुस्तहकम करने की साजिश है। देखिए बात यह है नाहिद कि इसराइल टाइम्स के बाद अब यरूशलेम पोस्ट में जो आर्टिकल आया है, इन दोनों को अगर आप पढ़ लें तो एक बात जो है वो बड़ी नुमाया नज़र आती है कि ये दोनों आर्टिकल जो हैं बानी पीटीआई के फेवर कर रहे हैं और उन्हें जो है इसराइल के करीबी हमायती और हामी करार देते हुए ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान में सियासी क़यादत की तब्दीली बहुत ज़रूरी हो गई है। देखिए ये जो आर्टिकल्स आ रहे हैं ये इसका मखसूस एक एजेंडा ये है कि पाकिस्तान में ना सिर्फ ये कि पाकिस्तान को सियासी तौर पर, मुआशी तौर पर और उसकी पाकिस्तान की दाखिली सलामती को कमज़ोर किया जाए, बल्कि एक इंटरनेशनल एजेंडे के तहत पाकिस्तान को आइसोलेट किया जाए और पाकिस्तान को पाकिस्तान के बारे में ये तासुर कायम किया जाए कि सिर्फ बानी पीटीआई ही इसराइल के हामी हैं और वो मगरिब के जो है वो बहुत चहेते करार दिए जा सकते हैं। आप ये देखें कि इसराइल की जानिब से जो ये आर्टिकल्स आ रहे हैं और मखसूस किस्म का एक माइंडसेट जो है वो सामने आ रहा है, उसकी एक बुनियादी वजह यही है कि बानी पीटीआई जो हैं वो इसराइल के बारे में हमदर्दाना जज्बात रखते हैं और वो ये समझते हैं
کہ اسرائیل کو تسلیم کیے بغیر ہم دنیا میں آگے نہیں بڑھ سکتے، اور اسرائیل کے ساتھ تعلقات کو بہتر بنانے میں اگر کوئی رول ہو سکتا ہے تو وہ انہی کا رول ہو سکتا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ اس وقت اسرائیلی جو میڈیا ہے وہ بڑی تیزی کے ساتھ اس پروپیگنڈے میں مصروف ہے کہ بانی پی ٹی آئی کو ایک ایسا لیڈر قرار دیا جائے جو اسرائیل کے ساتھ بہتر تعلقات بنانے کا حامی ہے، اور اسرائیل کے ساتھ جو پاکستان اور عرب دنیا میں ایک خلیج جو پائی جاتی ہے اور ایک رکاوٹ جو ہے مین، اس کو ختم کر کے اسرائیل کے ساتھ تعلقات جو ہے بنائے جائیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ پاکستانی عوام، پاکستان کی ایک بنیادی پالیسی ہے، اور پاکستان کی جو خارجہ پالیسی ہے اس میں فلسطین جو ہے ایک بنیادی جزو ہے کہ فلسطین کی ایک ایسی آزاد ریاست جس کا دارالحکومت بیت المقدس ہو، اس کو تسلیم کیے بغیر پاکستان جو ہے پیچھے نہیں ہٹ سکتا. اور یہی وجہ ہے کہ آج جب میاں شہباز شریف نیو یارک میں ہیں تو وہ یقیناً فلسطین کے اس ایشو پر بھی بات کریں گے. ٹھیک ہے سر، اس پہ وقت کم ہے. صافی صاحب، ایک مخصوص لابی اس پر کام کر رہی ہے، آپ کی کیا پرسیپشن ہے، کیا ایجنڈا ہے؟ دیکھیں، پشتو میں کہاوت ہے کہ دمے خیار سنڈاوی، یعنی بینس کی اگر دوستی ہو سکتی ہے تو بین سے ہی سے ہو سکتی ہے. تو یہ جو خاص ایک مینٹیلیٹی اوورآل پورے جو ہم پی ٹی آئی کی سیاست میں اور عمران خان صاحب کی ذات میں جو خوبیاں ہے، وہ اسرائیل اور ان کی جو وہاں کے جو موجودہ سیٹ اپ ہے، شاید ان کو یہ لگ رہا ہو کہ یہ سب سے پاکستان میں ان کے لیے مناسب بندہ ہو. اب اگر یہ ہوتا کہ ترکی کے کسی اخبار میں بانی پی ٹی آئی کے حق میں کوئی مضمون چھپتا تو ہم سوچتے کہ شاید ترکی کو کسی حوالے سے لیڈر صاحب جو ہے اچھے لگے ہو اور وہ چاہ رہا ہو کہ پاکستان میں سیاسی استحکام ہو. سعودی عرب کا کوئی اخبار روزنامہ یہ لکھتا، چین کا کوئی ٹی وی اس پہ کوئی تبصرہ کرتا، تو ہمیں یہ غلط فہمی یا خوش فہمی ہو سکتی تھی کہ ہو سکتا ہے کہ یہ جو بانی پی ٹی آئی ہے وہ شاید پاکستان کے لیے، پاکستان کے دوستوں کی نظر میں شاید وہ ایک اچھے حکمران رہے ہیں اور یہ ممالک دوبارہ ان کو واپس اقتدار میں لانا چاہتے ہیں. لیکن ایک ایسی ریاست جس کو پاکستان تسلیم نہیں کرتا، ایک ایسی ریاست جس کے پاکستان کا کوئی ڈپلومیٹک، کوئی سیاسی، کوئی سماجی کوئی رابطہ نہیں ہے، اور وہ ایک بندے کے بارے میں مسلسل نوحہ کنا ہے، تو بات سمجھ لینی چاہیے کہ ان کے کسی مفاد کو کوئی نقصان پہنچائے، کوئی زچ پہنچائے، تو وہ اس وجہ سے شاید ان کے لیے بیتاب ہے. یہ بالکل تشویشناک صورتحال ہے. میری عادت ہے کہ میں کسی کو نہ تو غدار کہتا ہوں، نہ یہ میرا کوئی ڈومین ہے، لیکن یہ جو مسلسل اسرائیلی میڈیا جو واویلا کر رہا ہے، یہ دال میں کچھ کالا ضرور ہے. اور اس کی وضاحت اگر خان صاحب نہیں دے سکتے تو کم از کم بیرسٹر گوہر، عمر ایوب، سلمان اکرم راجہ، علی امین، بہت سارے درجنوں کے حساب سے پاکستان تحریک انصاف کے لیڈر موجود ہے. وہ ہماری ذہنوں میں جو یہ بات بیٹھ گئی ہے یا جو ہمارے ذہن میں جو شکوک و شبہات پیدا ہوئے ہیں، اس کو دور کرنے کے لیے کم از کم وہ سامنے آئے اور ہمیں یہ بتائے کہ اسرائیل کا میڈیا یہ بانی پی ٹی آئی کے لیے اتنا ہلکان کیوں ہو رہا ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، آپ کی کیا رائے ہے سر اس پہ؟ اچھا چلیں، مجھے اجازت فائنلی یہ مل گئی. دیکھیں، ایک تو آپ مضمون اگر اسے پڑھیں نا تو اس میں ایک بے چینی دکھائی دیتی ہے، ایک جلدی دکھائی دیتی ہے. اور جلدی کیا ہے کہ اس شخص کو بانی پی ٹی آئی کو واپس لایا جائے. اور کب واپس لایا جائے؟ تب واپس لایا جائے جب ٹرمپ کے ہاتھ میں بھی کوئی طاقت آ رہی ہو، جیسے ماضی میں آ گئی تھی. تو ایک تو یہ ہے کہ ٹرمپ کی آمد کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ کرنا ہے. پھر آپ یہ دیکھیں کہ امریکہ میں بار بار ٹرمپ پہ حملے ہو رہے ہیں، خبریں آ رہی ہیں. تو اس سے کیا، یعنی اس کو بھی ایک مظلوم بنانا مقصد نظر آ رہا ہے. تو یہ اس پروپیگنڈے کو اور ان خبروں کو کے درمیان بھی کوئی نہ کوئی تال میل ہے کہ آپ ایک تو ٹرمپ کو موقع دیں، ٹرمپ کو آنے کا موقع دیں. دوسرے اگر وہ آتا ہے تو اس کے ساتھ پاکستان میں بھی ایک خاص آدمی جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ٹرمپ کے ساتھ اس کی بڑی زبردست ایکویشن ہو گئی تھی، اس کو بھی لایا جائے. پھر یہ ہے، اس کی وجہ کیا بتائی جا رہی ہے؟ وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ یہ وہ واحد آدمی ہے
جو اسرائیل کو مسلم دنیا میں اور موسٹ پاپولیٹڈ مسلم کنٹریز میں پاکستان، انڈونیشیا، ملائیشیا وہاں راستہ دکھا سکتا ہے. اور آپ کو یاد ہے کہ یہ وہی آدمی ہے جس کے لیے وہاں بہت ہی پروپیگنڈا ہو رہا ہے اسرائیل میں اس کے حق پہ. OIC کو توڑنے کی کوشش کس نے کی تھی؟ یاد ہے آپ کو؟ OIC کے 2 اجلاس کرانے کی کوشش کس نے کی تھی؟ یہی آدمی تھا. اچھا، پھر اسی آرٹیکل میں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ ابراہیم اکارڈ میں اگر وسعت ہونی ہے، اس میں وسعت پیدا ہونی ہے اور مسلم دنیا میں ایکسیپٹیبلٹی پیدا ہونی ہے، تو اس کے لیے اس شخص کی طاقت میں واپس لایا جانا بہت ضروری ہے. آپ پچھلا مضمون یاد کریں تو اس میں یہ کہا گیا تھا کہ اس کے لیے کام کرنے کی ضرورت ہے تاکہ یہ واپس آ سکے. تو یہ اسی کنٹینیوشن میں یہ بات ہے. یہ بات ہو گئی. اب مسلم اکارڈ، یہ ابراہیم اکارڈ کی حالت یہ ہے کہ اب پوری مسلم دنیا کی لیڈرشپ یہ کہہ رہی ہے کہ ہمارے لیے اس کی کوئی اہمیت نہیں جب تک آپ فلسطین کو تسلیم نہیں کر لیتے. تو اب جو ابھی بات ہو رہی تھی وضاحت کی کہ اس کی وضاحت آنی چاہیے، بالکل آنی چاہیے، ٹھیک ہے، اور بانی PTI کی طرف سے آنی چاہیے. اور اگر مناسب ترین یہ ہوگا کہ اس پر ایک کورٹ بیٹھے اور اس پر ان سے وضاحت لی جائے کہ بھائی یہ آپ کی محبت میں ادھر درد کیوں ہو رہا ہے. ایک بات تو ابھی جو سرحد KP حکومت کے جو ترجمان ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ بانی PTI کو اس پر وضاحت دینے کی ضرورت نہیں ہے. تو میری سجیشن یہ ہوگی کہ ان کو بھی بلا لیا جائے اسی کورٹ پہ اور ان سے پوچھا جائے کہ یہ کیا آپ کھچڑی پکا رہے ہیں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، آپ کا پوائنٹ آف ویو اگر سر وقت کم ہے. شنیلا میں آپ کی طرف آؤں گی، کیوں وضاحت جاری نہیں کی جا رہی ہے، کیوں اس کو اوائڈ کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں کچھ دال میں کالا ہے تو جو ہے اوائڈ کیا جا رہا ہے نا. اور ہمیں یاد ہے کہ جو بانی PTI ہیں انہوں نے ایک مسلم میئر کے مقابلے میں ایک یہودی میئر کی کیمپین لندن کے اندر چلائی ہوئی تھی. تو ان کے تعلقات تو ہیں جو وقتاً فوقتاً اخبار جو سامنے لے کے آ رہا ہوتا ہے. اور اس کا ایک اور اینگل بھی ہے. دیکھیں جو بانی PTI ہیں وہ کوشش کریں کہ آکسفورڈ کے چانسلر کے الیکشن کے لیے کھڑے ہو جائیں. پچھلے دنوں ان کے خلاف ایک کالم آیا تھا جب گارڈین کے اندر جس میں ان کو پرو طالبان بتا دیا گیا. تو اس کی وجہ سے بہت سا مرگری میڈیا یا ایسے لوگ جو لبرل خیالات رکھنے والے تھے ان کی ووٹنگ پہ اثر نہ پڑے. تو یہ جو کالم بھی اب لکھوایا گیا ہے یہ ان کے لیے پھر ہمدردیاں پیدا کرنے کے لیے لکھا گیا ہے. ایک تو ویسے بھی وہ ان کا اثاثہ ہے، دوسرا یہ اس لیے بھی لکھا گیا ہوگا کہ وہ لوگ جو پرو طالبان سمجھ کے کچھ ان کے خیالات ان کے خلاف جا رہے ہوں گے تو کہیں اس الیکشن پہ اثر نہ پڑے. تو یہ آج کا کالم لکھ کے بتانے کی کوشش کی گئی کہ یہ ہمارے آدمی ہیں، آپ لوگ سوچ لیجئے گا ووٹ ڈالتے ہوئے. ٹھیک ہے، آگے بڑھتے ہیں. ذرا ہم جو سیکیورٹی کے ہمارے مسائل ہیں، امن و امان کے مسائل ہیں، خیبر پختونخوا کی بات کر لیں، بلوچستان کی بات کر لیں. اس وقت اس ایشو کو کس قدر سنجیدگی سے ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے؟ سیکیورٹی فورسز ہمارے جو جوان ہیں وہ اپنی جانیں بھی قربان کر رہے ہیں اور اس پر بڑے فوکسڈ ہمیں نظر آ رہے ہیں. عزم استحکام VN کے تحت بہت سارے آپریشنز بھی ہو رہے ہیں. ابھی جو ریسنٹ واقعہ ہوا ہے معلم جبہ والا، یقیناً یہ بڑا افسوسناک واقعہ ہے. سوات میں غیر ملکی سفیروں کے اسکواڈ کے قریب دھماکہ ہوا ہے اور خدا نخواستہ اگر کوئی بہت بڑا واقعہ ہو جاتا، اگرچہ اس میں ہمارے ایک پولیس اہلکار جو ہیں وہ شہید ہوئے ہیں اور 3 زخمی ہوئے ہیں، لیکن اگر جو غیر ملکی اس میں ایمبیسڈرز سے کوئی ایسا بڑا واقعہ ہو جاتا تو پاکستان کو کتنی زیادہ ہزیمت اٹھانی پڑتی اور پاکستان کے لیے کتنا نیگیٹو ہوتا. یہ ایک بہت بڑا سوال اٹھتا ہے خیبر پختونخوا کی حکومت کے اوپر، ان کے انتظامیہ کے اوپر کہ انہوں نے صحیح طریقے سے انتظامات کیوں نہیں کیے. اور اگر تھوڑا سا اس کو مزید آگے بڑھا لیں، خیبر پختونخوا پولیس کی ایک مرتب کردہ رپورٹ میرے سامنے موجود ہے. اس کے مطابق صوبے بھر میں رواں برس اب تک کالعدم تنظیموں کی جانب سے مختلف حملوں میں 337 اہلکار اور جو عام شہری ہیں 616 وہ زخمی ہوئے ہیں. اور خیبر پختونخوا میں بھتہ خوری کے 98 کیسز جو ہیں وہ رپورٹ ہوئے ہیں. معاملات کیوں ٹھیک نہیں ہو رہے ہیں، اس کی طرف توجہ کیوں نہیں ہے؟ حافظ صاحب آپ کی طرف آؤں گی. جی سر. خیبر پختونخوا ہی ایک بڑا ایسا صوبہ ہے جو دہشت گردی سے سب سے زیادہ متاثر ہے. جس رپورٹ کا ناہید آپ ذکر کر رہی ہیں اسی میں یہ بتایا گیا ہے کہ 6 مہینوں کے دوران 477 واقعات ہوئے دہشت گردی کے اس صوبے میں، صرف اس صوبے میں. اور اس صوبے کے 26 جو ڈسٹرکٹس ہیں وہ عسکریت پسندی کا شکار ہیں.
اس وقت تقریباً عملی طور پر یہ صوبہ جو ہے وہ خطرناک ایک دوراہے پر کھڑا ہے، جہاں عسکریت پسند جو ہیں وہ بڑی تیزی کے ساتھ اپنی کارروائیاں بھی جاری رکھے ہوئے ہیں۔ اگر سیکیورٹی فورسز جو ہیں اپنے آپریشن نہ کر رہی ہوتی تو یقیناً آج صوبے کی حالت بہت ہی دیگرگوں ہو چکی ہوتی، لیکن سیکیورٹی فورسز کی جو کارروائیاں ہیں، دیکھیں 31,000 آپریشن جو ہیں کوئی معمولی بات نہیں ہے، یا اگر وہ ISPR یہ کہہ رہا ہے کہ 300 آپریشنز پولیس، پیراملٹری فورسز، سیکیورٹی فورسز جو ہیں ڈیلی کر رہی ہیں، یہ کوئی معمولی واقعات نہیں ہے۔ اس میں ہزاروں ہماری قربانیاں جو ہیں سیکیورٹی فورسز کی بھی اور ہماری شہریوں کی وہ الگ سے ہیں۔ اب دیکھیں اگر سیاسی قیادت اور وہاں کی منتخب قیادت جو ہے اس کے سامنے ایجنڈا یہی ہونا چاہیے کہ صوبے میں سب سے پہلے لا اینڈ آرڈر کو بہتر بنایا جائے، اور اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ وہاں پر جو بھی دہشت گردی کے واقعات ہیں یا جو دہشت گرد عناصر ہیں ان کے خلاف پوری عوام کو ساتھ لے کر چلا جائے، لیکن صورتحال یہ ہے کہ عوام اور حکمرانوں کے درمیان فاصلے ہیں، عوام جو ہیں اپنے مسائل کا حل چاہتے ہیں، حکمران جو ہیں سیاسی مسائل کو پہلے حل کرنا چاہتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ دہشت گردی ان کے لیے کوئی ترجیحی ایجنڈا میں شامل نہیں ہے۔ اور اب ضرورت اس بات کی ہے کہ نہ صرف یہ کہ جو آپریشنز ہیں خواہ وہ عزم استحکام ویژن کے تحت ہوں یا نیشنل ایکشن پلان کے تحت ہوں، ان کو مربوط طریقے سے آگے بڑھایا جائے اور صوبے سے دہشت گردی کا خاتمہ کیا جائے، کیونکہ صوبے میں امن ہوگا، اس صوبے میں تو اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ بلوچستان جو ہے اس میں بہتری آئے گی اور باقی علاقے جو ہیں پاکستان کے اس میں بھی امن و امان قائم ہوگا، اور یہی وہ حالات ہیں جو عوام کو سکون اور امن کی راہ دکھا سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اچھا صافی صاحب، یہ جو معلم جبہ والا واقعہ ہوا ہے کتنا تشویشناک یہ واقعہ، ویسے اگر دیکھا جائے تو دہشت گردی کا ہر واقعہ جو ہے وہ بڑا تشویشناک ہوتا ہے، بڑے افسوس بھی ہوتا ہے اس کے اوپر، لیکن یہ کتنی خطرناک پلاننگ تھی، اس کی ذمہ داری کس پر عائد ہوتی ہے کہ خدا نہ خواستہ اگر یہاں کامیابی ہو جاتی تو پاکستان کو کتنے ہزیمت کا سامنا کرنا پڑتا؟ دیکھیے ذمہ داری تو براہ راست صوبائی حکومت کی ہے، سیکیورٹی کے جتنے بھی معاملات ہیں اسپیشلی جو سول سائٹ پہ ہے وہ پولیس ہی ان کا ذمہ دار ہے، اسپیشل برانچ ہی ان کا ذمہ دار ہے۔ حیرت اس بات پہ ہے کہ دیکھیں ایک وفاقی لیول کا سیکٹری یا صوبائی لیول کا سیکٹری بھی جب موو کر رہا ہوتا ہے تو اس کا پورا ایک پروٹوکول ہوتا ہے، صوبائی انتظامیہ کو خبر ہوتی ہے کہ کہاں پہ اس شخصیت نے جانا ہے، کہاں پہ انہوں نے کسی میٹنگ میں، کسی اجلاس میں، کسی تقریب میں شرکت کرنا ہے۔ آپ کے اسلام آباد سے 10-12 سفیر چل پڑتے ہیں اور جاتے ہیں کہاں؟ ملم جبہ، اس ایریا میں جو ملا فضل اللہ کا ماجگار ہے، اس جگہ میں جو ان کا جو سیاسی فادر کا جن کو درجہ حاصل ہے اس وقت، جن کا کورٹ مارشل کی کارروائی جن کے خلاف ہو رہی ہے، وہی شخصیت، وہی سابق فوجی افسر اسی علاقے میں بارڈر کول کے افغانستان سے ایک پورے کیپ کو لا کے وہاں پہ آباد کر چکے ہیں۔ اتنے حساس علاقے میں جب آپ کے اتنے بڑے لیول پہ سفارتکار جا رہے اور صوبائی حکومت کو کوئی پرواہ ہی نہیں ہے تو پھر آپ سمجھ لیں کہ آپ کو اپنی ذمہ داریوں کا احساس نہیں ہے۔ اس سے پہلے داسو کا واقعہ جو ہوا وہ خیبر پختونخوا کے علاقے میں، اب جتنی بھی رپورٹیں سامنے آ رہی کہ مانسیرا میں اس واقعے کی پھر پوری پلاننگ ہوئی اور پھر جا کے واقعہ رونما ہوا، اس واقعے کے بعد بھی اس صوبائی حکومت کی آنکھیں نہیں کھلی۔ اسی سوات میں ایک وزیر اعلیٰ تھے PTI کے محمود خان، وہ جو دہشت گردوں کو TMS سے باقاعدہ فنڈز جاری کرتے رہے ہیں۔ ابھی اسی سنت پہ یہ صاحب جو ہے علی امین صاحب یہ کاربند ہے، اور جنوبی اضلاع میں وہ شمال میں طالبان کو سپورٹ کرتے رہے، جنوبی اضلاع میں یہ خود بتے دیتے ہیں، اپنے گاؤں تک یہ نہیں جا سکتے، ان کے بھائی، ان کے خاندان کے لوگ سارے پشاور اور اسلام آباد میں مقیم ہیں، ان کی ترجیحات میں ہے ہی نہیں بات۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، امن و امان، سیکیورٹی کے معاملات ترجیحات میں شامل کیوں نہیں ہیں؟ کیوں اس پہ کام نہیں کر رہے؟ اچھا، کیا اس کی ترجیحات میں امن و امان شامل ہو سکتا ہے جس صوبے کا وزیر اعلیٰ خود وائلنس میں حصہ لے، خود توڑ پھوڑ کرے، خود لا لیسنس پر مبنی نعرے لگائے، پولیس کی گاڑیوں پر حملے کرے، شیشے توڑے، گاڑیاں توڑے، ہاتھ میں غیر قانونی طور پر اسلحہ لے، پولیس کی گن میں آپ اٹھا کر لہرا نہیں سکتے، یہ جرم ہے، اس کے خلاف مقدمہ درج ہونا چاہیے۔ تو جو یہ کرتے ہوں ان کے عہد میں یہ کیسے لا لیسنس جو ہے وہ
یعنی اس کا خاتمہ ہو ٹھیک سکتا ہے۔ ہے، ایک پہلو۔ دوسرا پہلو یہ کہ اگر آپ کسی ملک میں ایسا ہو کہ قانون اور آئین بازیچہ اطفال بن جائے اور ایک تعصب قوی ہو جائے کہ ان کی کوئی اہمیت نہیں ہے، جو چاہے ان کو توڑ سکتا ہے، جو چاہے اپنی مرضی کی نظیر لا سکتا ہے، جو چاہے اپنی مرضی کا رنگ دے سکتا ہے، اپنی مرضی کا کوئی نتائج حاصل کرنے کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے، تو وہاں یا کوئی ایسا عمل کرتا ہے جس سے آپ کی انتظامیہ جو ہے وہ بالکل زیرو ہو جائے، معطل ہو جائے، تو ایسی صورتحال میں یعنی بدامنی ہوتی ہے، خرابی ہوتی ہے، عوام بھی مصیبت پہ چلے جاتے ہیں، حکومت بھی مصیبت میں چلی جاتی ہے، خارجہ تعلقات مصیبت پہ پڑ سکتے ہیں۔ یہ تو سوچی سمجھی سازش ہے نا، یہ معلم جبہ والی، خارجہ تعلقات بھی جاتے ہیں، آپ کا بزنس بھی جاتا، آپ کی سرمایہ کاری بھی جاتی۔ یہ تو سلام ہے ان لوگوں کو جنہوں نے اپنی جان پر کھیل کے ان مہمانوں کی حفاظت کی، لیکن سچی بات یہ ہے کہ ایک سازش نظر آتی ہے۔ اس لیے جو لوگ اس عمل میں معاون بن رہے ہیں یا جن کے عمل سے دانستہ یا نادانستہ اس کو تقویت ملتی ہے، ان کو آنکھیں کھولنی چاہیے اور وہ پاکستان کی طرف آ کے کھڑے ہوں، جب یہ معاملات ٹھیک ہوں گے، ورنہ ان لوگوں کے جن کی نیتیں ٹھیک نہیں ہیں وہ اس چیز کو خراب کرتے رہیں۔ ٹھیک ہے شاہنیلا، بیرونی قوتیں بھی اس میں شامل ہیں، ان کا بھی ایجنڈا ہے، لیکن پھر ہمیں مقامی سطح پر بھی جب اس قسم کی لاپرواہی نظر آئے گی، ایسی غفلت نظر آئے گی کہ چیزوں کو صحیح طریقے سے ٹیکل نہیں کیا جا رہا، تو پھر اس قسم کے واقعات تو ہوں گے۔ کیسے روکا جا سکتا ہے اس کو؟ دیکھیں روکے تو تب نا جب نیت ہو، جو ہماری سیکیورٹی فورسز ہے وہ تو اپنی جانیں وہاں پہ شہید کر رہی ہیں، وہ تو ان کے ساتھ مقابلہ کرے، لیکن آپ کو لوکل لیول پہ بھی ضرورت ہوتی ہے کہ جو وہاں کی حکومت ہو وہ آپ کو سپورٹ کرے، لیکن ایک ایسی حکومت جو دہشت گردوں کے ساتھ ہمدردی رکھتی ہو، جنہوں نے دہشت گردوں کو وہاں پہ لا کے بسایا ہو، جو دہشت گردوں کو کہہ رہے ہو کہ یہاں پہ اپنے دفتر کھول لیں، اور جو دہشت گردوں کو اپنے میٹنگوں میں بلا رہے ہوتے ہیں، ان کے جب ایسے رویے ہوں گے تو جو ہماری سیکیورٹی فورسز جو وہاں پہ لڑی ان کو تو پیچھے سے مورل سپورٹ نہیں ملے گی نا، اور ہم یہ اسی وجہ سے معاملات جو ہیں وہاں پہ دن بدن خراب ہوتے جا رہے ہیں۔ بنو کے اندر، ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر اتنے خراب ہو رہے ہیں کہ وہاں سے لوگ جو ہیں وہ ہجرت کرنا شروع ہو گئے دوسرے شہروں کے اندر، کیونکہ وہاں پر راتوں کے ٹائم تو وہاں پہ دہشت گردوں کا قبضہ ہو جاتا ہے، پولیس جو ہے وہاں بھتہ خوری کے جو واقعات ہیں 98 کیسز جو، لیکن یہ بھتہ خوری کے واقعات دیکھیں بہت پہلے سے رجسٹرڈ ہونا شروع ہو چکے ہوئے تھے، یہ ریپورٹڈ ہے، یہ ریپورٹڈ ہے، لیکن اس سے بھی زیادہ ہو رہے ہیں، اور یہ تب ہو رہے تھے جب بانی پی ٹی آئی کی اس ملک کے اندر حکومت تھی، یہ اس وقت سے یہ معاملات وہاں پہ جو تھے پھیلنا شروع ہو گئے تھے، تو وہاں پہ حالات جو ہیں ان کو جان بوجھ کے خراب کیا جا رہا ہے، اس لیے کیا جا رہا ہے کہ اگر ایک صوبے میں حالات خراب ہوں گے، ہم ساری توجہ اس سے مرکوز کروا کے دوسرے صوبوں میں بھی ہم انتشار پھیلانے کی کوشش کریں گے، اسی طرح دہشت گردوں کو لا کے دوسرے صوبوں میں جو ہے پھیلایا جا رہا ہے، تو جب تک ان کی نیت نہیں ہوگی اور وہ وہاں کی حکومت وفاقی حکومت کے ساتھ مدد نہیں کرے گی تو آپ کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا کہ وہاں پہ جا کے دہشت گردوں کے ساتھ مقابلہ کیا جائے، کیونکہ آپ کو لوکل لیول پہ بھی ضرورت پڑتی ہے، بہت زیادہ ضرورت اس لیے کہ یہ ہے کہ جو خیبر پختونخوا کی حکومت ہے اب وہ عوام کے سامنے اس کو ایکسپوز کیا جائے اور عوام کو بتایا جائے کہ اگر آپ کو کوئی مسئلے ہیں تو اس کی وجہ یہ حکومت ہے جو دہشت گردی کا ہمیں خاتمہ وہاں پہ نہیں کرنا دینے چاہ رہی، اور وفاقی حکومت کو بھی جو ہے نا اب ایک فیصلہ کر لینا چاہیے کہ جب آپریشن کرنا ہے تو پھر اس کو پراپر آپریشن کر کے وہاں پہ دہشت گردی کو ختم کرے، تاکہ عوام بھی سکھ کا سانس لے اور عوام کو بھی ریلیف ملنا شروع ہو، اور کب تک ہم اپنے لوگوں کو شہید کرتے رہیں گے، ہماری جو سیکورٹی فورسز کی جانیں جو فالتو تو نہیں کہ ہم ان کو ضائع کرتے رہیں ان لوگوں کے وقت ختم ہو گیا۔ شاہنیلا بہت شکریہ، حافظ طاہر خلیل صاحب، رشید صافی صاحب، ڈاکٹر فاروق عادل صاحب، شاہنیلا مار صاحبہ، اور آپ لوگوں نے ہمیں جوائن کیا۔ دہشت گردی کے حوالے سے جب بات کرتے ہیں یقیناً یہ کوئی بڑی طویل جنگ ہے، پاکستان پہلے بھی لڑ چکا ہے، بڑا ہم نے نقصان بھی اٹھایا ہے، لیکن اس پر قابو پا لیا گیا تھا، بدقسمتی سے دوبارہ پھر ہم اس کے نرغے میں ہیں، اس کے لیے یقیناً بڑی سنجیدگی درکار ہے تمام سیاسی قوتوں کی طرف سے بھی، اور عسکری قیادت، ہماری جو سیکیورٹی فورسز ہیں وہ جس طرح سے آپریشن میں حصہ لے رہے ہیں، اپنی جانیں قربان کر رہے ہیں، اس پر تو اوبویسلی کوئی سوال جو ہے وہ نہیں بنتا۔ بہرحال آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے، کل انشاءاللہ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔